अस्सलाम वालेकुम जी। वही हुआ जिसका डर था और फटा पड़ गया, और फटा पड़ना था। मैंने कल आपको निशानदेही की थी और वो ये हुआ कि आज पीटीआई का पार्टी इलेक्शन था। पहले तो बंदा इस जहालत को रोए कि यूथियों को ये पता ही नहीं था कि उनकी पार्टी का इलेक्शन है, और वो नीचे आके गालियां तो बकते ही थे, साथ में पूछते थे क्या हो रहा है, कौन हो रहा है, क्यों हो रहा है। ठीक है, यानी कि जो पार्टी के फंडामेंटल वॉरियर्स हैं, फुट सोल्जर है, भाई गाली निकालने वाले फुट सोल्जर सही, लेकिन फुट सोल्जर तो हैं, उनके फरिश्तों को भी नहीं पता था कि 2 दिसंबर यानी आज के दिन पार्टी के इलेक्शन होने जा रहे हैं, पार्टी के इंटरनल इलेक्शन होने जा रहे हैं। कभी कीता जो नहीं है कोई काम। अच्छा, उसके लिए ज़रूरी होता है। अच्छा, अब मज़े की बात यह है कि चमकनी एक इलाका है जी पेशावर का, वहाँ पे एक वर्कर्स कन्वेंशन बुलाया गया और वहाँ पे कुछ दर्जन कुर्सियाँ लगाई गई, वो टेबल गोल गोल टेबलों के इर्द गिर्द, और उनमें से बेशतर खाली थीं। अब ज़ाहिर है किसी ने शरारत की होगी, अभी तक लोग पहुँचे नहीं होंगे, उसने वीडियो बना के अपलोड कर दी कि ए इन्हां दे वर्कर कन्वेंशन दा हाल है। ठीक है। अच्छा, अभी वो वीडियो जो थी वो आई नहीं थी, तो ठक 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 करके वो जनाब नियाज़ुल्लाह नियाज़ी साहब जो हैं, जो कि मेरा ख्याल है डिप्टी अटॉर्नी जनरल रहे, नहीं एडवोकेट जनरल रहे हैं इस्लामाबाद हाई कोर्ट के, उन्होंने ऐलान करना शुरू कर दिया कि जनाब बैरिस्टर गौहर साहब बिला मुकाबला। अब गौहर एजाज खान है या गौहर अली खान है, मैं तो गौहर अली खान को ही जानता था, इनको इसी नाम से जानता था। गौहर एजाज साहब तो वो मिनिस्टर हैं, केयर टेकर मिनिस्टर हैं टेक्सटाइल वाले, तो ये पता नहीं कहाँ से आ गया, लेकिन हो सकता है क्योंकि जियो की एंकर कह रही थी गौहर एजाज खान, तो होगा फिर गौहर एजाज खान ही होगा, तो गौहर खान कर लेते हैं पैन। एजाज ते अहमद से है रौला है, तो फिर गौहर खान ही कर लेना। तो गौहर खान साहब जो हैं वकील हैं, पीपल्स पार्टी के अंदर रहे हैं, पीपल्स पार्टी से दरामद किए गए हुए हैं, और ये आपको पता ही होगा बैरिस्टर एतजाज़ अहसन के जूनियर एसोसिएट रहे हैं। कल जो था वो असाइनमेंट मिली हुई थी हमारे कुछ दोस्तों को कि वो बैरिस्टर एजाज खान का अपना सॉरी मेरे मुंह से निकलने लगा था, मरसिया पढ़े नहीं, उनका जो है वो क्या करते हैं जी, उसके लिखते हैं किसी की तारीफ़ व तौसीफ़ के अंदर, हाँ वो एक टर्म होती है ज़हन से निकल गई, वो पढ़ें उसका है जी, वो उनके जनाब नारे मारें कि उन जैसा ईमानदार आदमी माँ ने जमिया ही नहीं आज तक। ठीक है, उन्होंने फिर खूब अपना फ़र्ज़ निभाया और पूरे 20 मिनट तक पाकिस्तानी कौम को बैठ के बताया कि बैरिस्टर एजाज साहब जो हैं वो कितने अपराइट, अप फ्रंट और ईमानदार आदमी हैं। ठीक है, खैर मैं बहरहाल उसकी तरफ जाए बगैर होंगे, मैं चूँकि उन्हें नहीं जानता ज़्यादा, वो दोस्त ज़्यादा जानते होंगे, तो खैर ये इसको हम वकील किन्ना के ईमानदार होएगा यार, मेरा मतलब है सिंपल जी गल, हाँ छड्या करो। एक मुकदमे के अंदर 1-2 फरीक होते हैं, ठीक है, एक गलत होता है एक सही होता है, और दोनों की नुमाइंदगी वकला कर रहे होते हैं। ठीक है, बस सिंपल सी बात। तो खैर ये तो ऐसे जुमला मुतरज़बा आ गया वकला हजरात से, मतलब कि कम से कम 50% लोग तो हक के साथ खड़े होते हैं ना। हमारे यहाँ तो बाकी शोबों में इतना भी नहीं है, तो यार चलो चंगी गल। खैर मैं कर रहा था कि वो उनका जो है वो पढ़ा गया, अपना वो जो बादशाहों के दरबार के अंदर पढ़ा जाता था, वो उनका खूब 20 मिनट तक उन्होंने दोस्तों ने पढ़ा, हमारों ने। चले कोई बात नहीं, इदारा जाती मजबूरियाँ भी होती हैं, ज़ाती दोस्तियाँ भी होती हैं, कोई बात नहीं, ऐसे हो जाता। तो उनकी जनाब सिलेक्शन का ऐलान हो गया, और ये ख़ास तौर पे उन्होंने कहा कि जेल में बैठे हुए इमरान अहमद खान नियाज़ी जो हैं वो उन्होंने नामज़द कर दिया है इन लोगों को, और इनके इलेक्शन का ऐलान किया जाता है। और सेक्रेटरी जनरल जो हैं वो फील्ड मार्शल अयूब खान के पोते उमर अयूब खान साहब जो हैं, और बाकी ओहदे भी। अब अंदाज़ा करें कि इलेक्शन हो रहा है चमकनी पेशावर के अंदर, और नामजदगियां हो रही हैं सिंध की, पंजाब की, बलूचिस्तान की। भाई वहाँ की आपने अगर नामजदगियाँ करनी है तो कम से कम वहीं पे कन्वेंशन रख लो। भाई करना तो आपने चंद दर्जन किराए के टट्टू बुला के ड्रामा ही है ना, तो वहाँ पे ड्रामा कर लो।
تو میں نے آپ سے عرض کیا تھا کہ اس سارے معاملے کے اندر جو لوچ فرائی کریں گے ان کا نام ہے اکبر شیر بابر، جو اپنے آپ کو اکبر ایس بابر لکھتے ہیں۔ وہ پی ٹی آئی کے فاؤنڈنگ فادر ہیں، اور جب پی ٹی آئی کے اندر 2 لوگ ہوتے تھے تو وہ ایک عمران احمد خان نیازی تھا، دوسرے اکبر ایس بابر صاحب تھے۔ مجھے یاد ہے 2012 سے پہلے جب ٹی وی کے اوپر عمران احمد خان نیازی کو کسی انٹرویو کے لیے بلانا ہوتا، اور اس وقت یہ 2 مہمانوں کے ساتھ تیسرے کے طور پہ بھی بیٹھ جایا کرتے تھے، تو اکبر ایس بابر صاحب سے رابطہ کیا جاتا، اور اکبر ایس بابر صاحب جو تھے وہ کہتے میں لے آؤں گا۔ اچھا، 2008 سے پہلے جو تھا یہ کام حفیظ اللہ نیازی صاحب بھی سر انجام دیا کرتے تھے۔ اسلام آباد میں اکبر ایس بابر ہوتے تھے، لاہور میں حفیظ اللہ خان نیازی صاحب سے گزارش کی جاتی تھی تو وہ اگر وعدہ کر لیں کہ اچھا میں لے آؤں گا اسے، تو وہ پھر عمران خان صاحب کو لے آیا کرتے تھے۔ تو اسلام آباد میں اکبر ایس بابر ان کے ساتھ ہوا کرتے تھے، اور موسٹ آف دا ٹائم اکبر صاحب گاڑی چلا رہے ہوتے تھے، لیکن بعض دفعہ عمران خان بھی گاڑی چلا رہے ہوتے تھے، ڈرائیور کوئی نہیں ہوندا سی۔ یہ جو پروٹوکول کی 24 گاڑیاں، 55 روپے والا ہیلی کاپٹر، یہ تو بعد کی باتیں ہیں نا، جب پھر جنرل پاشا صاحب کا جو ہے، یا جنرل فیض صاحب کا، اور جنرل پاشا صاحب کا، اور جنرل ظہیر الاسلام آجڑی کا جب فیض جاری ہوا ہے، یہ تو تب کی باتیں ہیں نا۔ پہلے یہی حال سی یار، 2010 تک یہی حال تھا۔ تو خیر یہ جو ہے، اب جناب انہوں نے پریس کانفرنس ٹھوک دی ہے اسلام آباد کے اندر نیشنل پریس کلب میں میرا خیال ہے، اور پریس کانفرنس کے اندر انہوں نے فرمایا ہے تو چلتے میں آیا۔ انہوں نے کہا ہے کہ بھائی جان یہ تو پارٹی کے ساتھ ہاتھ ہوا ہے، تراؤ ہوا ہے، ہاتھ ہو گیا، یہ تو الیکشن نہیں ہوئے، یہ تو سلیکشن ہوئی ہے۔ انہوں نے کہا جی جیل میں بیٹھے عمران احمد خان نیازی صاحب نے نامزد کیا ہے اور یہ نامزد ہو گئے ہیں، اللہ اللہ خیر صلی اللہ، وہ تیرے کی حد ہی ہو گئی۔ بابر صاحب نے سوالوں کے جواب بھی دیے، اور یوتھیوں کے روپ کے اندر جو پچھلے 13 سال کے اندر پاکستان کے مقتدرہ نے جرنلسٹوں کے نام کے اوپر جو مخلوق بھرتی کی ہے، وہ فوراً جناب پی ٹی آئی کے ورکرز کا روپ دھار گئی۔ آپ تب کہاں تھے جب پکڑا جا رہا تھا؟ انہیں کہا میں ایسے خجل خواری دی نشاندہی کرتا رہا ہوں، میں اسی خجل خواری سے بچانے کے لیے چیختا رہا ہوں کہ یہ نہ کریں، یہ تباہی کی طرف لے جائے گی۔ تو خیر جناب وہاں پہ جو پہلے 1-2 سوال پڑے وہ پی ٹی آئی کے لوگوں نے کیے۔ پی ٹی آئی کے لوگ جرنلسٹ ہوں گے یا پی ٹی آئی کے یوٹیوبرز ہوں گے، اب پریس کلب کے اندر تو سارے لوگ ہی گھس آتے، تو خیر اللہ آپ کا بھلا کرے۔ انہوں نے ایک لمبی چوڑی تقریر فرمائی، اور تقریر کا کرکس کی سی بھلا، نہیں چھڈاں گا، میں الیکشن کمیشن کو جاؤں گا، میں عدالت میں جاؤں گا، میں الیکشن کمیشن کے پاس جاؤں گا، میں نہیں چھوڑوں گا، یہ انہوں نے دھوکہ کیا ہے، یہ پارٹی جو ہے یہ چوری کی ہے، میں چوری نہیں ہونے دوں گا۔ اب مسئلہ یہ ہے کہ کوئی کہہ سکتا ہے کہ جناب حضرت قبلہ صاحب کہ آپ جو ہیں وہ بیسک ممبر ہی نہیں ہیں، تو اس کا انہوں نے جواب دے دیا۔ انہوں نے کہا جی ہائی کورٹ نے یہ کہہ دیا تھا، الیکشن کمیشن نے بھی یہ کہہ دیا تھا کہ میں رکن ہوں، کیونکہ رکن کسی بھی بندے کے پارٹی کے اخراج میں اس کرنے کا ایک طریقہ کار درج، اور وہ کہتے ہیں کہ ان کو پارٹی سے نکالنے کے لیے یا کبھی نکالا نہیں گیا، اور اگر نکالا گیا ہے تو وہ طریقہ کار بتا دیں جس کے تحت آپ نے مجھے نکالا ہے پارٹی میں سے، کیونکہ وہ کچھ شوکاز ہوتا ہے، پھر اس کی کمیٹی بنتی ہے، وہ کمیٹی کے سامنے وہ بندہ پیش ہوتا ہے، وہ پیش ہو کے اپنا نقطہ نظر رکھتا ہے، پھر وہ کمیٹی رپورٹ کرتی ہے کور کمیٹی کو، اور کور کمیٹی اس بندے کے اخراج کرنے کا یا نہ کرنے کا فیصلہ صادر کرتی ہے۔ تو وہ کہتے ہیں ایسا تو کوئی پروسیس اپنایا ہی نہیں گیا، منہ زبانی کہہ دیا گیا کہ ساری پارٹی 'چ نہیں گیا۔ تو اس طرح کرنے سے تو میرا مطلب اس طرح کرنے سے ہوتا تو یوتھی آج تک عمران خان کو پرائم منسٹر کہتے ہیں، محترم وقاص امجد، وہ جو ہے اس جیسے جتنے بھی لوگ ہیں جو 2 نمبر، مطلب کہ یوتھیا ہو اور 2 نمبر نہ ہو، اے کیویں ہو سکتا ہے؟ جڑا سلطان رائی کہندا ہوندا سی، اے نہیں ہو سکتا، یوتھیا ہوئے تو 2 نمبر نہ ہوئے، حرام خور نہ ہو، ٹھیک ہے نا؟ اور میرا مطلب ہے اخلاقی حوالے سے دیوالیہ پن کا شکار نہ ہو، یہ نہیں ہو سکتا۔ انہوں نے جناب کہا ہے اکبر شیر بابر صاحب نے کہ جے شیر افضل مروت، اگلا لفظ میں نہیں کہنا، وہ ہو سکتا ہے اپنے نام کے ساتھ شیر لکھ سکتا ہے، تو پھر میں تو شیر لکھوں گا ہی۔ تو اکبر بابر صاحب نے جو ہے
وہ آئینہ دکھایا ہے, انہوں نے کہا میں نہیں چھڈنا. لو جناب, پی ٹی آئی کی پوری چیئرمینی نامزدگی جو ہے وہ تو وہ ہو گئی, ٹھیک ہے نا. آؤ وہ جو اپنا مروت صاحب, اپنا شیر افضل مروت صاحب فرمایا کرتے ہیں نا, وہ گئی. ٹھیک ہے, بہرحال یہ تماشا لگ گیا ہے, اور سرکس کی ٹکٹ کے بغیر یہ سرکس ہے, آپ نے دیکھ کے انجوائے کرنا ہے. کیویں بھلا طریقہ کار میں نے دسیا ہوا ہے. ودا کافی دا پیکٹ مگ, ودا کافی کا مگ, اور ساتھ میں اپنے پختون بچے کی بھنی ہوئی مونگ پھلی. آیا ہے, بڑا مزہ آ رہا ہے, بڑا مزہ آ رہا ہے, انجوائے کرنا ہے, ٹینشن نہیں لینی. دیکھنا کی باندر تماشا, باندر ٹپوسیاں لگ رہی ہیں کہ باندر قلعہ کھیڑیا جا رہا ہے. اور یہ صحیح باندر قلعہ ہے. اگر آپ کو باندر قلعے کی صحیح ڈیفینیشن کا پتہ ہو, یہ صحیح وہ والی ہے. اب تک کے لیے اتنا ہی, اگلے ولاگ میں پھر حاضری ہوگی. اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کو آسانیاں عطا کرے, اور آسانیاں خلق خدا میں تقسیم کرنے کی توفیق عطا کرے.